أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حسين مني وأنا من الحسين من أحب الله من أحب الحسين رسول الإسلام کے بہت ہی مشہور و معروف حدیث ہے کہ میرا حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں لیکن یہ حدیث یہیں پر ختم نہیں ہوتی ہے بلکہ آگے رسول اسلام فرماتے ہیں دعا کرتے ہیں کہ اے پروردگارا تو اس سے محبت کر جو حسین سے محبت کرتا ہو یہ امام حسین علیہ السلام کی ناز و برداری رسول اسلام کر رہے ہیں بچپنے سے اور عزیزان محترم دیکھیے کبھی نماز کی حالت میں اپنے پشت پر بیٹھا رہے ہیں کبھی رسول اسلام فرما رہے ہیں کہ یہ میرا حسین ہے اسے پہچانو اور جب بھی موقع ملے وہ وقت آئے کہ اس کی نصرت بھی کرو عزیزان محترم یہی وہ حسین ہے کہ جو دین کو بچانے کے لیے اپنے عزیز وطن کو چھوڑا مدینے کو چھوڑا اور کربلا میں اتنی بڑی شہادت پیش کی ہے آج انہیں مظلوموں کا یہ چہلم ہے انہیں پیاسوں کا یہ چہلم ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں اتنی بڑی تعداد میں عزادار اور مومنین نکلے ہوئے ہیں امام حسین علیہ السلام کا پرسہ دینے کے لیے امام زمانہ کو خود رسول اسلام کو پرسہ دینے کے لیے اتنے بڑے مومنین جو ہیں نکلے ہوئے ہیں آپ دیکھیے اس امام مظلوم میں کربلا کا جلوس ہے جسے کربلا میں 3 دن بھوکا پیاسا بے رحمی کے ساتھ شہید کیا گیا جس کا کربلا میں 40واں نہیں ہوا تھا اور انہیں پیاسوں کا یہ 40واں ہے کہ تمام مومنین اور آزادار جو ہے یہ جلوس کی شکل میں تاکہ دنیا والوں کو بتانا ہے چاہتے ہیں کہ دیکھو امام حسین علیہ السلام صرف اور صرف دین نہیں بلکہ انسانیت کو بھی بچانے کے لیے نکلے ہیں اور اگر امام حسین علیہ السلام نہ نکلتے تو آج انسانیت کا بھی خاتمہ ہو جاتا کوئی ایک دوسرے کو پہچانتا نہیں اس لیے میں تمام عزادار کا شکریہ ادا کرتا ہوں وہ عزادار جو یہاں پر تشریف لے آئے ہیں اور تمام ناظرین جو اس کے ذریعے سے اس میسج کو اس پیغام کو سن رہے ہیں تمام میں عزاداروں کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور تمام عزاداروں کی طرف سے رسول اسلام کو پرسہ دے رہا ہوں اللہم صلی علی محمد و آل محمد و آل محمد